أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ خطبے میں اللہ تعالیٰ کی صفت حبیب کے حسیب کے حوالے سے ایک تو مومنوں کی حالت کا ذکر ہوا تھا کہ وہ ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے ہر ابتلاء میں ہر تکلیف میں جو انہیں مخالفین کی طرف سے پہنچائی جاتی ہے حسبن اللہ کا اعلان کرتے ہیں اور دنیا داروں کی طرف سے پہنچنے والی کوئی تکلیف کوئی دباؤ یا کسی بھی قسم کے ظلم کا طریق ان کے ایمان کو کمزور نہیں کرتا اور دوسری بات یہ ہوئی تھی کہ انبیاء اور مومنین کے مخالفین ان کے دشمنوں اور انہیں تکلیف پہنچانے والوں سے اللہ تعالیٰ حساب لینے کے لیے کافی ہے، وہ سریع الحساب ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ فیصلہ کر لے کہ مخالفین اور زیادتیوں میں حد سے بڑھنے والوں سے کیا سلوک کرنا ہے، تو پھر وہ ہر مغرور اور متکبر کو اس دنیا میں یا آخرت میں پکڑتا ہے اور اس کے ظلموں کا حساب لیتا ہے۔ عموماً ظالم انسان اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی کسی گرفت سے بچتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں، اور یہ بات اسے ظلم و تعدی میں بڑھا دیتی ہے۔ وہ بظاہر منہ سے خدا کا نام لے رہا ہوتا ہے، لیکن خدا تعالیٰ کے علم میں تو ہر چیز ہے، اسے پتہ ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے۔ بس ایسے لوگوں کے بارے میں جب خدا تعالیٰ حساب کا حکم جاری فرماتا ہے تو بڑا خوفناک انجام ہوتا ہے۔ اس کی ایک وضاحت ایک حدیث سے یوں ہوتی ہے، اس نے بڑا سخت انذار فرمایا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز جس کا حساب لیا گیا اسے عذاب دیا جائے گا۔ اس پر حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ فصوف یحاسب و حساب یسیرا، یعنی پھر اسے آسان حساب لیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ حساب نہیں، یہ جو حساب ہے اس کا ذکر ہے قرآن کریم میں، یہ تو صرف پیش ہونا ہے جس سے قیامت کے روز کرید کرید کر حساب لیا گیا اسے عذاب دیا جائے گا۔ بس یہ بڑا خوفناک انذار ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک پر رحم فرمائے۔ ایک مومن کا امتیاز تو تقوی پر چلنا ہے،
اور تقویٰ پر چلنے والا اللہ تعالیٰ کے انعامات سے حصہ پانے والا ہوتا ہے. تقویٰ پر چلنے والے وہی ہیں جو اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں, اپنے اعمال پر نظر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کی کوشش کرتے ہیں, اور جب یہ کوشش ہو رہی ہو تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی صفت حسیب کس طرح ظاہر ہوتی ہے, اس بارے میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ اپنے حسیب ہونے کا قرآن کریم میں یوں ذکر فرماتا ہے, فرمایا کہ وہ یرزق من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ان اللہ بالغ امرہ کجعل اللہ لکل شیء قدرا, اور وہ اسے وہاں سے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتا, اور جو اللہ پر توکل کرے تو اس کے لیے کافی ہے. یقیناً اللہ اپنے فیصلے کو مکمل کر کے رہتا ہے, اللہ نے ہر چیز کا ایک منصوبہ بنا رکھا ہے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس آیت سے کہ من یتق اللہ یجعل له مخرجا, یعنی جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ نکال دے گا. بس متقی کو اللہ تعالیٰ رزق عطا فرماتا ہے اور ایسے راستے کھولتا ہے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے. ایک متقی رزق کے لیے صرف اور صرف خدا تعالیٰ پر توکل کرتا ہے, اور جب توکل حقیقی ہو تو پھر خدا تعالیٰ اپنے حسیب ہونے کا اور اپنے کافی ہونے کا نظارہ دکھاتا ہے. یہاں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ رزق محدود لفظ نہیں جو صرف مادی رزق سے تک ہی محدود ہو, بلکہ اس کے بڑے وسیع معنی ہیں. چونچہ اس کے معنی لغات میں ہر قسم کے رزق کے بھی کیے گئے ہیں, مادی رزق کے بھی جو زندگی کی بقا کے لیے ضروری ہے, خوراک ہے اور دوسری چیزیں ہیں, روپیہ پیسہ ہے. اس کے معنی روحانی رزق کے بھی ہیں, روحانیت کے ملنے کے بھی ہیں, اور اس کے معنی علم کی دولت کے بھی ہیں, بلکہ تمام انسانی قوا بھی اس میں شامل ہیں. ایک متقی انسان کو اور خدا تعالیٰ پر توکل کرنے والے کو صرف دنیاوی مادی رزق کی ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ وہ ہر قسم کے رزق کی اللہ تعالیٰ سے خواہش رکھتا ہے. رزق کے وسیع تر معنوں کے لحاظ سے یہ مضمون حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم پر بہت اعلیٰ رنگ کھولا ہے. اور جب آپ یہ مضمون بیان فرماتے ہیں, جب مثالیں بیان فرماتے ہیں, تو پھر یہ کیوں کر ہو سکتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غلام صادق کی کوئی بات جس کو کسی اعلیٰ ترین مثال سے بیان کرنا مقصود ہو بغیر آقا کے ذکر کے ہو. بس جب آپ روحانی رزق کا بھی ذکر کرتے ہیں تو اس کی مثال آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بیان فرماتے ہیں. فرمایا کہ برکات تقویٰ میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ متقی کو ان مصائب سے مخلصی بخشتا ہے جو دینی امور کے حارج ہوں. ایسا ہی یعنی ایسی مشکلات جو دینی امور میں حرج آتا ہو ان سے اللہ تعالیٰ نجات دلاتا ہے.
ایسا ہی اللہ تعالیٰ متقی کو خاص طور پر رزق دیتا ہے. یہاں فرمایا کہ یہاں میں معارف کے رزق کا ذکر کروں گا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو باوجود امی ہونے کے تمام جہان کا مقابلہ کرنا تھا، جس میں اہل کتاب، فلاسفر، اعلیٰ درجے کے علمی مذاق والے لوگ اور عالم فاضل شامل تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روحانی رزق اس قدر ملا کہ آپ سب پر غالب آئے اور ان سب کی غلطیاں نکالیں. یہ روحانی رزق تھا جس کی نظیر نہیں. قرآن کریم کی صورت میں جو روحانی معاہدہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ قرآن کریم کا چیلنج ہے، اس جیسی ایک صورت بھی کوئی نہیں پیدا کر سکتا، بنا سکتا، چاہے وہ چھوٹی صورت ہو. یہ ایک ایسا رزق ہے اور ایک ایسا علمی اور روحانی خزانہ ہے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، جس نے نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دنیا کے منہ بند کرنے کے نشان دکھائے، بلکہ تا قیامت یہ زندہ جاوید کتاب جو ہے، جس میں ہر نئی ایجاد اور ہر نئے علم کے راستے بیان کیے گئے ہیں، کھلتے چلے جاتے ہیں ایک پڑھنے والے پر، غور کرنے والے پر، تفکر کرنے والے پر، بشرطے کہ غور کرنے کی نظر ہو. جو علم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، اس میں سے بعض باتیں تو ایسی تھیں جو قرآن کریم میں بیان ہوئی ہیں، اس وقت تو صحابہ کی سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی تھی اس تک. اس لیے بعض باتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں ابھی یہ سمجھ نہیں کہ کون کون سے علمی خزانے ہیں جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ہیں. مثلا ایٹم کے بارے میں اس زمانے کے عام مومن، کیا بڑے بڑے کبار صحابہ جو تھے، ان کا بھی تصور نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایٹم کی خوفناکیوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم عطا فرمایا، جس کا نام قرآن کریم نے حتما رکھا اور فرمایا وما ادراک ما الحتما، اور تجھے کیا معلوم ہے کہ حتما کیا ہے. اب یہ صحابہ کو مخاطب کیا گیا. یہ فرمایا کہ یہ ایسی چیز ہے جو دلوں تک پہنچتی ہے، یعنی پہلے دل متاثر ہوتے ہیں پھر باقی جسم پر اثر ہوتا ہے. جاپان میں ناگاساکی میں بھی انہوں نے میوزیم بنایا ہوا ہے جہاں ایٹم بم پڑا تھا، جس میں ایٹم بم پڑنے کے وقت کے جو لوگوں کی حالت تھی اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. جو شخص جہاں بیٹھا ہے وہیں بیٹھا رہ گیا، دل بند ہو گیا اور اسی حالت میں رہا، اور پھر دل بند ہونے کے بعد جسم پہ کھال وغیرہ جو ہے وہ پگھلی ہے اور وہ لٹک رہی ہے. اسی حالت، بیٹھے ہوئے حالت میں، یا لیٹے ہوئے حالت میں، یا کھڑے ہونے کی حالت میں، بہرحال یہ ایک مثال ہے. اور ایسی کئی مثالیں مل جاتی ہیں جو جو سائنسی ایجادیں ہو رہی ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو قرآن کریم کی برتری کو ثابت کرتی ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور آپ کی علمی اور روحانی برتری کو یہ چیزیں ثابت کرتی ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جنہوں نے آپ سے روحانی فیض پایا اور اپنی استعدادوں کے مطابق علم و معرفت کے خزانے حاصل کیے، ان کی فکریں بھی
دینی اور روحانی رزق کی تلاش میں تھی، اور بعض تو ایسے تھے کہ انہوں نے تو دنیاوی اور مادی رزق کو خدا کے سپرد کیا ہوا تھا، اور اس کوشش میں ہوتے تھے کہ کب ہمیں علم و معرفت کے خزانے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سننے کو ملیں اور ہم اپنے آپ کو اس رزق سے مالا مال کریں. ان میں ایک مثال حضرت ابو ہریرہ کی، جو ہر وقت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر بیٹھے رہتے تھے، کوئی فکر نہیں ہوتی تھی، بھوک اور پیاس سے برا حال ہو جاتا تھا، لیکن جو علم کا رزق، جو روحانیت کا رزق انہوں نے حاصل کیا، آج دیکھیں حضرت ابو ہریرہ کی روایات ہم تک پہنچ کر اس رزق کی تقسیم آج بھی جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گی. تو یہ لوگ تھے جو فیض پانے والے اور آگے فیض پہنچانے والے تھے اپنے رزق سے جو انہوں نے حاصل کیا. بے شک صحابہ کی اکثریت کاروباروں اور تجارتوں میں بھی مصروف ہوتی تھی، لیکن تقویٰ پر چلتے ہوئے ان کی سب سے پہلی اور بڑی خواہش یہی ہوتی تھی کہ وہ روحانیت میں بڑھنے والے ہوں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم پر لبیک کہنے والے ہوں اور روحانی معاہدہ سے فیض پانے والے ہوں، جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر تازہ بتازہ اس وقت اترتا تھا. اور پھر ان میں سے ایسے تھے جو تھوڑا سا کام بھی کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ اس میں ایسی برکت ڈالتا تھا کہ بے شمار اور بے حساب انہیں دیتا تھا اس کا منافع. ایک صحابی کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ایک دعا کے لیے عرض کی رزق میں برکت کے لیے، اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرے کاروبار میں ایسی برکت پڑی ہے کہ میں مٹی کو بھی ہاتھ لگاتا تھا تو وہ سونا بن جاتی تھی. بس جب انہوں نے تقویٰ پر قدم مارا، دین کو دنیا پر مقدم کیا، تو دنیا بھی ان کی غلام بن گئی. کئی صحابہ ایسے تھے جو دنیا کے کاروبار بھی کرتے تھے لیکن دنیا کے کیڑے نہیں تھے، لیکن ایسے جب ان کی وفات ہوئی ہے ایسے صحابہ کی، تو کروڑوں کا سونا باز کا پیچھے چھوڑا انہوں نے اور دوسری جائیدادیں تھیں. بس یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے روحانی رزق کے ساتھ مادی رزق کے بھی بے حساب پانے کے نظارے دیکھے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو خدا کا متقی ہو اور اس کی نظر میں متقی بنتا ہے، اس کی نظر میں متقی بنتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں، اس کو خدا تعالیٰ ہر ایک قسم کی تنگی سے نکالتا اور ایسی طرز سے رزق دیتا ہے کہ اسے گمان بھی نہیں ہوتا کہ کہاں سے اور کیوں کراتا ہے. خدا تعالیٰ کا یہ وعدہ برحق ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ خدا تعالیٰ اپنے وعدوں کا پورا کرنے والا ہے اور بڑا رحیم کریم ہے. جو اللہ تعالیٰ کا بنتا ہے وہ اسے ہر ذلت سے نجات دیتا ہے اور خود اس کا حافظ و ناصر بن جاتا ہے، مگر وہ جو ایک طرف دعویٰ اتقاء کرتے ہیں اور دوسری طرف شاکی ہوتے ہیں کہ ہمیں وہ برکات نہیں ملے، ان دونوں میں ہم کس کو سچا کہیں اور کس کو جھوٹا؟ خدا تعالیٰ پر ہم کبھی الزام نہیں لگا سکتے. ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ تو کبھی وعدوں خلافی نہیں کرتا، خدا تعالیٰ اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کرتا. ہم اس مدعی کو جھوٹا کہیں گے، اصل یہ ہے کہ ان کا تقویٰ یا ان کی اصلاح اس حد تک نہیں ہوتی کہ خدا تعالیٰ کی نظر میں قابل وقت ہو، یا وہ خدا کے متقی نہیں ہوتے، لوگوں کے متقی اور ریاکار انسان ہوتے ہیں. سو ان پر بجائے رحمت اور برکت کے لعنت کی مار ہوتی ہے.
جس سے سرگرداں اور مشکلات دنیا میں مبتلا رہتے ہیں. خدا تعالیٰ متقی کو کبھی ضائع نہیں کرتا, وہ اپنے وعدوں کا سچا اور پورا ہے. پھر فرمایا کہ حضرت داؤد زبور میں فرماتے ہیں کہ میں بچہ تھا, جوان ہوا, جوانی سے اب بڑھاپا آیا, مگر میں نے کبھی کسی متقی اور خدا ترس کو بھیک مانگتے نہ دیکھا, اور نہ اس کی اولاد کو در بدر دھکے کھاتا اور ٹکڑے مانگتے دیکھا. فرمایا یہ بالکل سچ ہے اور راست ہے کہ خدا تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا اور ان کو دوسروں کے آگے ہاتھ پسارنے سے محفوظ رکھتا ہے. بھلا اتنے جو انبیاء ہوئے ہیں, اولیاء گزرے ہیں, کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ وہ بھیک مانگا کرتے تھے یا ان کی اولاد پر یہ مصیبت پڑی ہو کہ وہ در بدر خاک بسر ٹکڑے کے واسطے پھرتے ہوں؟ ہرگز نہیں. فرمایا میرا تو اعتقاد ہے کہ اگر ایک آدمی باخدا اور سچا متقی ہو تو اس کی سات پشت تک بھی خدا رحمت اور برکت کا ہاتھ رکھتا اور اس کی خود حفاظت فرماتا ہے. بس اللہ تعالیٰ کا بننا, تقوی اختیار کرنا بنیادی شرط ہے, اور تقوی میں بڑھنے کی کوشش ہر ایک انسان کی ہونی چاہیے, ہر ایک مومن کی ہونی چاہیے جس کا دعویٰ ہے ایمان لانے کا. اور تقوی کے ساتھ دوسری بنیاد اللہ تعالیٰ پر توکل ہے. بس جیسا کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, متقی اور متوکل بن کر ایک مومن نہ صرف اپنے رزق کے سامان پیدا کرتا ہے بلکہ اپنی نسلوں کے رزق کے بھی سامان پیدا کرتا ہے. یہاں یہ بات بھی واضح ہو کہ متقی کی اولاد اگر ظلم اور بغاوت پر قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ کا دوسرا قانون چلتا ہے پھر, اور وہ برکت اور حفاظت اٹھا لیتا ہے. بس حقیقی متقی کی اولاد اس نیک تربیت کی وجہ سے, ان دعاؤں کی وجہ سے جو اپنی اولاد کے لیے کرتا ہے, خود بھی تقوی پر چلنے کی کوشش کرنے والی ہوتی ہے, اور اس طرح نیکی کی جاگ کے ساتھ اگلی نسل میں اللہ تعالیٰ کی محبت, برکت اور حفاظت کی جاگ بھی لگتی چلی جاتی ہے. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ الفاظ کسی قانون قدرت کے خلاف نہیں اور نہ واقعات کے خلاف ہیں کہ نوح کا بیٹا کیوں پھر غرق ہو گیا. نوح کے بیٹے نے اس تقوی سے حصہ لینے کی کوشش ہی نہیں کی بلکہ بغاوت کی, اس لیے اپنے انجام کو پہنچا. لیکن ایک نیک اور متقی اولاد کی شخص کی اولاد اگر شرک کے علاوہ کسی بھی قسم کی کمزوری دکھاتی ہے یا ناسمجھی کی وجہ سے مادی رزق میں یا کاروبار میں کسی قسم کا دھچکا لگتا ہے اسے یا احتمال ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ ایسے حالات ہی نہیں کرتا جس کی وجہ سے اس کا اتنا برا حال ہو جائے کہ بھوک کے حالات پیدا ہو جائیں, بلکہ ان کو جلد سنبھالا دے دیتا ہے. اور اگر وہ تقوی پر قائم ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کے, اگر خود بھی قائم ہے انتہائی تقوی پر, تو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے نظارے خود بھی دیکھ لیتا ہے. پھر بعض اوقات بعض لوگ کہتے ہیں
کہ ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، دوسری نیکیاں بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر ہمارے حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہاں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے جو شروع میں بیان کی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے، کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں متقی ہو، اور اس کے لیے بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے. تو ایسے لوگوں کو فکر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، استغفار پڑھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ تو کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. اگر کہیں کمی ہے تو ہمارے اندر ہی کمی ہے، ہماری کوششوں میں ہی کمی ہے. تقویٰ نام ہے باریک سے باریک نیکیوں کو بجا لانے کا، ان کا خیال رکھنے کا. بس اگر کہیں ایسی صورت پیدا ہو رہی ہے جہاں باوجود تمام ظاہری محنت اور کوشش کے حالات سے بد سے بدتر ہو رہے ہوں، تو ہمیں اپنے جائزے لینے چاہیے. مثلاً حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ کاروباری آدمی کے متعلق، کاروبار کے سلسلے میں، کہ اس سلسلے میں اگر معمولی جھوٹ بھی بولا جائے تو یہ انسان کو تقویٰ سے دور لے جاتی ہے چیز، اور یہ اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ پر توکل کے بھی خلاف ہے. بس اللہ تعالیٰ کے انعامات سے فیض پانے کے لیے ہمیں اپنے باریک بینی سے جائزے لینے ہوں گے کہ کہیں ہماری باتوں میں جھوٹ کی ملونی تو نہیں، کہیں نیت کا کھوٹ تو نہیں. جو بھی کام کیا ہے صاف اور کھرا اور قول صدیق سے کام لیتے ہوئے کیا ہے. قول صدیق صرف سچائی کا نام نہیں ہے، بلکہ ایسی سچائی ہے جو واضح طور پر دوسرے کو سمجھ آنے والی ہو. پھر عبادت کا حق ہے، متقی بننے کے لیے عبادت کا حق ادا کرنا بھی ضروری ہے. بس حقیقی متقی وہی ہے جو حقوق اللہ ادا کرنے والا بھی ہو اور حقوق العباد ادا کرنے والا بھی ہو، اور اس کے لیے جیسا کہ میں نے کہا اپنے حقیقی طور پر گہرائی میں جا کر جائزے لینے کی ضرورت ہے. بعض لوگ، بلکہ فی زمانہ تو ایک بہت بڑی تعداد، دھوکے سے دولت کما لیتی ہے، بڑے امیر بن جاتے ہیں، اور ظاہر میں بڑی کشائش رکھنے والے ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ دولت ان کے لیے آگ ہے. ایک تو اس دنیا میں ہی اس قسم یہ لوگ ہر قسم کی آگ میں جل رہے ہوتے ہیں، بیماریوں کی صورت میں ہے، مقدموں کی صورت میں ہے، یا اور تکلیفوں کی صورت میں ہے، بلاؤں کی صورت میں ہے، اور یہ دولت پھر ان کے لیے بے چینی کا باعث بنتی ہے. دوسرے آخرت کی آگ ہے. خدا تعالیٰ اس سے بھی ڈراتا ہے. بس یہ جو ان کی دولت ہے یہ کوئی قابل رشک چیز نہیں ہے جس پر طرف ہماری نظر ہو، ایک مومن کی نظر ہو، بلکہ یہ خوف دلانے والی بات ہے. لیکن مومن کے لیے جب رزق کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو بابرکت رزق کا ذکر فرماتا ہے. اصل مقصود ایک مومن کا روحانی رزق ہے جو ہر چیز پر مقدم ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں اس دنیا میں بھی اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے، اور مرنے کے بعد بھی جو دائمی ٹھکانہ ہے اس پر بھی اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ اپنے وعدہ فرماتا ہے اپنی رضا کا، اپنی جنتوں کا. بس ایک دنیا دار کے
معیار اور ایک مومن کے معیار کے بہت مختلف ہیں. جس کو خدا تعالیٰ کی رضا مطلوب ہو وہ دنیا کے پیچھے نہیں دوڑتا, بلکہ دنیاوی مادی رزق کو بھی خدا تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ بنانے کی کوشش کرتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ مومن کو بغیر حساب کے رزق دینے اور کافر اور دنیا دار کے لیے اس دنیا کی آسائشوں میں ڈوبنے کا ذکر کرتے ہوئے فرماتا ہے, زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے دنیا کی زندگی خوبصورت کر کے دکھائی گئی, اور یہ ان لوگوں سے تمسخر کرتے ہیں جو ایمان لائے, اور وہ لوگ جنہوں نے تقویٰ اختیار کیا وہ قیامت کے دن ان سے بالا ہوں گے, اور اللہ جسے چاہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے. بس یہ آیت جہاں خاص طور پر کافروں کے دنیا کی دولت کو ہی سب کچھ سمجھنے کے بارے میں بتا رہی ہے, وہاں عموم کے رنگ میں ہر دنیا دار کی تصویر کھینچ رہی ہے کہ دنیا دار ایک مومن کو اپنی دولت کی وجہ سے حقیر سمجھتا ہے, طاقتور بظاہر خدا کے نام پر, لیکن دراصل دنیا کے نشے میں ڈوب کر کمزور مومنوں پر زیادتی کرتا ہے. لیکن انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ قیامت کا بھی ایک دن مقرر ہے, اور اس دن خوب کھل جائے گا کہ ظلم اور تعدی کرنے والے, اپنی حکومت پر ظلم کرنے والے, اپنے گروہ کی طاقت کا اظہار کرنے والے کامیاب ہیں, یا وہ مسکین جو خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے ہر زیادتی برداشت کرنے والے ہیں. بس یہاں پھر اس طرف اللہ تعالیٰ نے توجہ دلائی یہ کہہ کر کہ وَالَّذِينَ اتَّقَوْا, جنہوں نے تقویٰ اختیار کیا, کہ صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے بلکہ تقویٰ کا اصول اصل جڑ ہے. اس کو حاصل کرنا ضروری ہے, مومنوں کو اس طرح توجہ دینی چاہیے. اگر تقویٰ نہیں تو صرف ایمان لانا خدا تعالیٰ کا مقرب نہیں کر سکتا. آج جب ہم عمومی طور پر عالم اسلام پر نظر ڈالتے ہیں تو باوجود اللہ تعالیٰ کے اس وعدہ کے کہ جنگوں میں مومنوں کو اللہ تعالیٰ کافروں پر برتری اور فوقیت دیتا ہے, مسلمانوں کی حالت زار کا یہ عموماً اظہار ہو رہا ہے. یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ تقویٰ کی کمی ہے, ورنہ خدا تعالیٰ تو وعدہ فرماتا ہے کہ میں ایسے ایسے راستے مومنوں کے لیے کھولتا ہوں جس کا ان کو گمان بھی نہیں ہوتا. پھر اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں بغیر حساب دیتا ہوں. اس بغیر حساب کے دیے جانے کا نظارہ ہمیں قرون اولا میں نظر آتا ہے, جب خدا تعالیٰ نے مسلمانوں کی قربانیوں سے بہت زیادہ بڑھ کر انہیں عطا فرمایا, اور جب تک کچھ حصہ بھی تقویٰ کا ان میں قائم رہا
اسلامی حکومتوں کا روب اور دبدبہ قائم رہا. آج بے شک مادی لحاظ سے بعض اسلامی ممالک کو تیل کی دولت سے خدا تعالیٰ نے مالا مال کیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود مغربی طاقتوں نے معاشی غلامی کا طوق ان کی گردنوں میں ڈالا ہوا ہے، اور اس وجہ سے غریب مسلمان ممالک کی معیشت کو سنبھالنے میں یہ دولت کام نہیں آ رہی، یا نیتیں نہیں سنبھالنے کی، یا خوف ہے، جو بھی صورتحال ہے، بہرحال مسلمان مسلمان کے کام اس طرح نہیں آ رہا جس طرح آنا چاہیے. اگر کہیں غریب کی مدد کرنی بھی ہو تو پہلے یہ حکومتیں مغربی حکومتوں کی طرف دیکھتی ہیں. ایک تو وہ زمانہ تھا جب باوجود کمزور ہونے کے فوجی ساز و سامان کے لحاظ سے بھی، تعداد کے لحاظ سے بھی، دولت کے لحاظ سے بھی، ہر لحاظ سے کمزور ہونے کے، ایران کی ناقابل شکست تصور کی جانے والی حکومت اور دوسری بڑی بڑی حکومتوں سے ٹکر لی مسلمانوں نے اور ان کو اپنے زیر کیا. حکومتیں فتح کرنے کے لیے نہیں بلکہ ظلموں کو روکنے کے لیے. اس لیے ظلموں کو روکنے کے لیے اس ایمان نے کام دکھایا جو تقویٰ سے پر تھا، بس ان کو اللہ تعالیٰ نے بے حساب دیا. لیکن آج غریب حکومتیں جو ہیں مسلمی، وہ تو مغربی ممالک کی طرف دیکھتی ہیں. بظاہر چند ایک جو دولت مند حکومتیں بھی ہیں، اپنے حقیقی رب اور مالک اور معبود کو چھوڑ کر دنیاوی ربوں اور مالکوں اور معبودوں کو کی طرف نظر کیے ہوئے ہیں. یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ تقویٰ میں کمی ہے. اس نے ان لوگوں کو جنہیں خدا تعالیٰ نے دنیا کے لیے رہنما بنایا تھا محکوم بنایا ہوا، اور ایک طرح کی غلامی کی زنجیریں ہیں جن میں جکڑے گئے ہیں یہ مسلمان. اور یہ بات یقیناً اللہ تعالیٰ کی آخری تقدیر کے خلاف ہے. اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ ان اللہ بالغ امرہ، لیکن اللہ اپنے فیصلے کو مکمل کر کے رہتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے جس کا کئی جگہ قرآن کریم میں بیان ہوا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول غالب آتے ہیں. دنیا کی تقدیر اب اسلام کے ساتھ وابستہ ہے، لیکن کس طرح؟ اس کا جواب یہ ہے، اس طرح جس طرح صحابہ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض پا کر دنیا کو اپنی لونڈی بنایا تھا اور دین کو دنیا پر مقدم کیا تھا. تقویٰ کی باریک راہوں کی تلاش کی اور اس پر چلے، اسلام کی خاطر جان، مال، وقت اور عزت کو قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوئے. دشمن کے حملوں اور زیادتیوں سے تنگ ہوئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم مطابق ہجرت کی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فتوحات کے بھی ایسے دروازے کھولے جو مسلمانوں کے لیے جن کو شمار کرنا بھی مشکل ہو گیا. مسلمانوں کی حالت زار جو ابتدا میں تھی اور پھر بغیر حساب دیے جانے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ قرآن کریم میں یوں فرمایا ہے، فرمایا قل یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین آسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا وارض اللہ واسعہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب.
تو کہہ دے کہ اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو اپنے رب کا تقوی اختیار کرو ان لوگوں کے لیے جو احسان سے کام لیتے ہیں اس دنیا میں بھی بھلائی ہوگی اور اللہ کی زمین وسیع ہے یقیناً صبر کرنے والوں ہی کو بغیر حساب کے ان کا بھرپور اجر دیا جائے گا۔ اس زمانے میں جب اسلام کی ابتدا تھی مکے میں انتہائی قسم پرسی کی حالت میں مسلمان رہتے تھے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک پر کفار ظلم کرنے سے باز نہیں آتے تھے اور غریب مسلمانوں پر تو ظلم کی انتہا کرتے ہوئے مردوں عورتوں کو شہید بھی کر دیا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو یہ پہلی فرما رہا ہے، پہلی بات یہ کہ ایمان کے ساتھ تقویٰ سب سے بنیادی شرط ہے، اور پھر فرمایا جو تقویٰ پر چلتے ہوئے تمام نیکیاں بجا لانے کی کوشش کرتے ہیں انہیں آخرت کے علاوہ اس دنیا میں بھی اجر ملے گا۔ پھر فرمایا اس ظلم سے بچنے کے لیے تمہارے لیے بہتر ہے کہ ہجرت کر جاؤ جب ظلم کی انتہا ہوگی مکے میں، اور یہ ہجرت جو ہے تمہارے لیے وسعتوں کے سامان پیدا کرے گی۔ یہ نہ سمجھو کہ جو ظلم تم پر ہوئے یہ یوں ہی رائے گاہ چلے جائیں گے، ہر ظلم سے ظلم کے بدلے میں خدا تعالیٰ تمہیں ایسے اجروں سے نوازے گا جن کا تم شمار بھی نہیں کر سکتے، اور یہی صبر کرنے والوں کی جزا ہے۔ اور پھر جیسا کہ میں نے ذکر کیا ہے پہلے کہ انہی صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے ایک بڑے حصے کا حکمران بنا دیا، ان کو حکومتیں عطا ہوئیں۔ بس وہ تقویٰ تھا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی تھی جس نے نہتوں اور کمزوروں کو حکومتیں عطا فرمائیں۔ آج یہ مسلمانوں کی بدقسمتی ہے کہ حکومتیں ہونے کے باوجود ایک لحاظ سے محکوم ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کیونکہ سچے وعدوں والا ہے، ظاہر ہے سچے وعدوں والا ہے، اس نے یہ تمام نظارے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے دکھا کر یہ بھی بتا دیا تھا کہ تقویٰ اور صبر کے پھل صرف کسی زمانے تک محدود نہیں، بلکہ جس طرح قرون اولا کے مومنوں نے یہ پھل کھائے، نمونے دکھائے، ایک تاریک زمانے کے بعد پھر مومنین یہ پھل کھائیں گے، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خوشخبری دی کہ غلبہ اسلام تیرے عاشق صادق اور اس کی جماعت کے ذریعے سے ہوگا۔ اور یہی حالات جو بیان ہوئے ہیں ابتداء مسلمانوں پر، من حیث الجماعت، مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت پر بھی گزریں گے۔ پر جس طرح ابتداء میں مسلمانوں پر زمین تنگ کی گئی تھی تو اسلام پھیلنے کے دروازے کھلتے چلے گئے، اسی طرح مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت پر بھی زمین تنگ کی جائے گی اور اس کے بعد راستے کھلیں گے۔ اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ نصیب نہیں فرمائی تھی بلکہ وصیت فرمائی تھی کہ تم اس زمانے میں مسیح محمدی کے تنگ کرنے والوں میں سے نہ ہونا، بلکہ اسے جا کر میرا سلام پہنچانا، میری مدد کرنا۔ آج ہر احمدی گواہ ہے کہ پاکستان میں جماعتی طور پر
ہمارے پر زمین تنگ کی گئی، مختلف قسم کی پابندیاں لگائی گئیں، تو اللہ تعالیٰ نے آج 195 ممالک میں احمدیت کا پودا لگا دیا. ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ افراد کی ترقی جماعت کی ترقی سے وابستہ ہے. انفرادی نقصانات سے جماعت کی ترقیاں رک نہیں جاتی. پہلے زمانے میں بھی مسلمانوں کی شہادتوں نے نئی حکومتوں کے دروازے کھولے تھے، اور آج بھی احمدیوں کی قربانیاں احمدیت کی ترقی کا باعث بنتی چلی جا رہی ہیں. آج دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں مسیح محمدی کا پیغام نہیں پہنچ رہا، جہاں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے والے موجود نہیں. دنیا میں اس وقت ایم ٹی اے کے ذریعے سے ہر جگہ پیغام پہنچ رہا ہے، اور جب درود اگر ایم ٹی اے کے ذریعے سے پڑھا جاتا ہے تو دنیا کے ان ملکوں میں، چاہے کوئی پڑھنے والا ہو نہ ہو، اس کی فضاؤں میں وہ درود بہرحال پھیل رہا ہے. اس وقت دنیا کے، جیسا کہ میں نے کہا، 195 ممالک ایسے ہیں جہاں اس وقت ایم ٹی اے کا چینل دیکھا اور سنا جا رہا ہے، لیکن دنیا کے کسی اور چینل کی یہ ضمانت نہیں ہے کہ ایک وقت میں تمام بر اعظموں کے 195 ممالک میں ان کا ٹی وی چینل دیکھا اور سنا جاتا ہو. اور یہ چینل احمدیوں کے علاوہ غیر از جماعت بھی دیکھ رہے ہیں. بعض اعتراض تلاش کرنے کے لیے دیکھتے ہیں، بعض علم کے حصول کے لیے دیکھتے ہیں، لیکن بہرحال دیکھا ضرور جاتا ہے. بس یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ الہی جماعتوں کی یہی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے کہ جب ان پر زمین تنگ کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اور جگہوں پر اور مختلف رنگ میں اور مختلف طریقوں سے وسط کے سامان پیدا فرما دیتا ہے. اور مسیح محمدی کی جماعت کے ساتھ یہ سلوک تو خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا تھا اور فرمانا تھا کہ اسلام کی آخری فتح اللہ تعالیٰ کے وعدوں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے سے ہونی ہے انشاءاللہ. اللہ کرے کہ ہم انفرادی طور پر بھی اس اہم ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے، تقویٰ پر قدم مارتے ہوئے، اس مقصد کے حصول کے لیے جس مقصد کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام مبعوث ہوئے تھے، کوشش کرنے والے ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے بغیر حساب اجر کے نظارے دیکھنے والے ہوں. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.